بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شہزاد چودھری اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج 21 دسمبر 2020 اور دن ہے سوموار کا۔ تو میں ہوں اس وقت عزیز کرم فارم پہ۔ تو صبح کے ماشاءاللہ مناظر ہیں، 10 بجے کا ٹائم ہے۔ ابھی ان کو دانہ شانہ ڈال دیا ہے۔ یہ ابھی کچھ ہیں جانور ماشاءاللہ جن کا پیٹ بھر گیا ہے، اور کچھ ابھی کھانے میں بیزی ہیں۔ یہ ہے جی ماشاءاللہ 6 نمبر بچڑا، یہ چیک کریں۔ یہ ماشاءاللہ جی 8 نمبر ہے۔ یہ جی 7 نمبر ماشاءاللہ بیل ہے۔ یہ 21 نمبر بلیک ڈائمنڈ۔ یہ جی ماشاءاللہ کسوا کھڑا ہے ہمارا، اس کے ساتھ یہ 25 نمبر آ گیا جی۔ یہ ماشاءاللہ جی 10 نمبر۔ ابھی ان کو دانہ شانہ ڈالا ہے، دانہ کھانے میں بیزی ہیں یہ ماشاءاللہ۔ تو یہ 12 نمبر، 5 نمبر جا رہا ہے بلیک والا، بلیک اینڈ وائٹ۔ یہ جی ماشاءاللہ 30 نمبر ہے ابراہیم بھائی کا، ابراہیم فرام کراچی۔ یہ 11 نمبر آ گیا سیم کلر۔ تو ماشاءاللہ جی بہت خوبصورت بیل ہیں، موٹے تازے فٹ فاٹ۔ یہ پیٹ بھر گیا، ابھی مسیاں جا رہی ہیں ان کی۔ یہ 12 نمبر اور 16 نمبر آپس میں مستی میں بیزی ہیں، ساتھ ساتھ کھا بھی رہے ہیں، مسیاں بھی کر رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ تو یہ تندرست جانور کی پہچان ہے۔ یہ جی 33 نمبر ہے ماشاءاللہ۔ یہ جی 69 69 نمبر، یہ بھی ابراہیم بھائی کا ہے۔ یہ چیک کریں جی بیل ماشاءاللہ، سائی بال کا لاجواب چیز ہے۔ یہ چیک کریں جی 11 نمبر ہے جی، خوبصورت چیز تحفے۔ یہ چیک کریں ماشاءاللہ جی، یہ پیار ہے جی پورے پاکستان کا، جنہوں نے ماشاءاللہ ادھر پلائی سینٹر پہ عزیز کا فارم پہ اپنے خوبصورت جانور بھیجے۔ اور اللہ کا کرم ہے کہ عزیز کیٹو فارم بھی ان کی خوب خدمت گزاری کر رہا ہے ماشاءاللہ۔ یہ 129 نمبر، بڑے لاڈ پیار سے کیئر ہوتی ہے ادھر ان کی، تو ان کی ہر چیز کا خیال رکھا جاتا ہے ماشاءاللہ۔ ڈیلی ان کے بیڈ کی صفائی ہوتی ہے، ڈیلی ان کے چارے کی کھلیاں صاف ہوتی ہیں، کھلی صاف ہونے کے بعد ان کو دانہ ڈالا جاتا ہے دوبارہ۔ تو یہ جی 24 نمبر ماشاءاللہ، بہت پیارا اونچا لمبا ہے۔ تو ماشاءاللہ عزیز کیٹو فارم کے ریٹ بھی ماشاءاللہ بہت پیارا ہے، بہترین پیکیج ہے 2021 اور 2022 کے لیے۔ یہ جی دانہ شانہ کھا کے جانور پانی پی رہے ہیں ابھی ٹینکی سے، یہ ادھر پیٹ بھر کے بیٹھے ہوئے ہیں دھوپ میں۔ ماشاءاللہ دن صاف ہے، سورج نکلا ہوا ہے، اور یہ دھوپ میں انجوائے کر رہے ہیں۔ تو ابھی میں آ گیا ہوں جی سبز چارے والے جانوروں کی طرف۔ تو ماشاءاللہ ان کو بھی سبز چارہ ڈال دیا گیا ہے۔ یہ 65 نمبر بیل جا رہا ہے، یہ 113 نمبر آ گیا۔ ماشاءاللہ ابھی کھانا کھانے میں بیزی ہیں، تو میں ان کے پاس جاتا ہوں تو ڈسٹرب ہو جاتے ہیں یہ۔ یہ آ گیا جی 61 نمبر عبدالجبار بھائی فرام جیلم۔ یہ جی چیک کریں ماشاءاللہ، بیڈ بھی ماشاءاللہ ان کا بہترین ہے، صاف ہے۔ تو یہ گائے آ گئی جی، یہ گائے ہیں جی، یہ 68 نمبر ہے۔ یہ بھی بچھڑیاں چھوٹی ہیں لیکن ماشاءاللہ
तैयार हैं, हो रही हैं आसा आहिस्ता। ये है 116 नंबर है आई थिंक, कन्फर्म नहीं है। तो माशाल्लाह तमाम जानवर फिट फाट हैं, तंदुरुस्त हैं। ये 3 नंबर है, ये 86 नंबर आ गया। ये अब्दुलरहमान साहब फ्रॉम जर्मन से, ये उनकी है माशाल्लाह। ये साथ उसका बच्चा है छोटा सा, बहुत शरारती है। ये 115 नंबर आ गए। तो ये चेक करें, ये 115 नंबर आ गया बछड़ा। माशाल्लाह ना बिजी हैं ये तमाम के तमाम खाने में। जिनका पेट भर जाता है फिर वो ऐसे मछलियाँ करते हैं, हजम करते हैं। ये चेक करें जी, मछलियाँ इनकी। अभी चलते हैं 2022 की जाने। ये माशाल्लाह जी सुई हुई गाय हैं, उनके बच्चे हैं। ये 6 नंबर है बच्चा। ये चेक करें माशाल्लाह, बहुत अलग क्वालिटी की चीज़ है। ये भी बछड़ी है, ये फिर बछड़ा आ गया सफ़ेद कलर में, बिल्कुल जोड़ी, बहुत प्यारी। एक बछड़ी है, बड़ी बछड़ी है और छोटा बछड़ा है। ये चेक करें जी, ये तो ये है मैम माशाल्लाह 2022 के जानवरों में। ये वो 21 जानवर हैं जिनको एक्सपेरिमेंट हो रहा है, जिनके ऊपर माशाल्लाह मड छड़ खिला रहे हैं इनको। तो इनको भी तमाम जानवरों को दाना शाना डाल दिया है अभी। तो ये चेक करें, ये माशाल्लाह जी खाने में बिजी है। अभी वंडा पड़ा है इनके सामने, है भी पड़ी है थोड़ी सी। ये चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरत चीज़ है, क्या प्यारे कलर है। तो दोस्तों वीडियो को मुकम्मल देखें। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को देखें मुकम्मल, और कमेंट्स में ख्यालात हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आप तक के लिए इजाज़त, फिर सुबह मिलेंगे इंशाल्लाह एक नई वीडियो में।